یہ نہیں کہ لو ہر جگہ چلے، لو کوئی نعمت نہیں ہے، لو ہر جگہ چل رہی ہے اس وقت، ہمارے یہاں بہت لو چل رہی ہے اس وقت، 48.5 درجہ پہنچ چکا ہے، کتنے لوگ مر رہے ہیں، میں نے پوچھ لیا میں بس بتا کے جانا تم لوگ، یہاں بھی چل رہی ہے، وہ اسی لو نہیں چلتی، الہ آباد میں لو اسی چلتی، مثلا آدمی چل رہا ہے پر گرا ختم، میں نے خود دیکھا ہے، ہم سے جو عمل لیا ہے، تقوی کا عمل کرایا ہے، تو ضرور تقوی کا عمل بھی اللہ محمد فرمائے، امید رکھو، میں بھی امید رکھتا ہوں، تقوی کا جو عمل کیا ہے تو تقوی کی جزا بھی ہم کو دے گا اور دے دیا ہوگا، وہ فوا کے ہم مایشت ہوں، اور پھل ہوں گے جو چاہو گے، افطار میں ملے پھل یہاں آتے ہیں، اتنے پھل آتے ہیں مولانا علی کے محترم سے نئے محترم ذاتی افطار کرتے تھے، بس اتنے پھل موجود ہیں، ہم لوگ ترستے تھے، اب آپ سامنے رکھا ہوا ہے، وہ بڑے آدمی تھے، وہ ماں علی صاحب کہتے تھے پھلوں کو دیکھ کر کے کہ ہم لوگ اس کے لیے ترستے تھے، آج یہاں سرکار کا پھل رکھا ہوا ہے، فوا کے ہم دن مایوس ہوں، تو اللہ تعالیٰ فوا کے دیں گے، پھل دیں گے جو چاہو گے، جہاں پہ بہت سے پھل ایسے ہوتے ہیں ہمارے گھر نہیں ہوتے، ادھر بہت سے پھل وہاں ہوں گے جو یہاں نہیں ہوتے، حیرت میں ہو جائے گا کہاں سے یہ پھل آئے، یہ اللہ جزا دیتا ہے کس کو، متقیوں کو، جو روزے دار متقیوں کو یہ جزا دے گا، وہ فوا کے ہر دن مایوس ہو، کلو وش رکھو ہنی ہم بما کنتم تعملون، کیا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ بیان کر رہا ہے، کھاؤ پیو راستے پر سے خوشی خوشی جو تم عمل کرتے تھے، جیسے لوگ کہتے ہیں خوب اچھی طریقے سے اردو کا ترجمہ ہوا ہے، خوب اچھی طرح کھاؤ پیو جو تم عمل کرتے تھے، بہت مشقت برداشت کی ہو، گرمی سردی برداشت کی ہو، پیاس بھوک بھوک برداشت کی ہو، اب تمہارے لیے کہ خوب اچھی طرح سبر کر کے خوب اچھی طرح اس میں اس سے ثواب حاصل کرو اور نفع حاصل کرو، یہ گرمی جو برداشت کیا ہے اللہ تعالیٰ اس گرمی کا بدلہ تم کو ٹھنڈک سے دے گا، تمانینہ سے دے گا، کھانا پینا جو چھوڑا ہے اللہ تعالیٰ اس کا بدلہ برامد فرمائے، یہ قرآن کہہ رہا ہے، انا کذالک انا کذالک نجزی المحسنین، ہم ایسے ہی نیک کام کرنے والے کو جزا دیتے ہیں، کیا ہوتا ہے مقدار کا، ہمیشہ یہ نہیں کہ کسی رمضان میں یش ہوا، نہیں ہمیشہ اللہ کا یہ معمولی ہے، جو خیر کا کام کرتا ہے نیک کام کرتا ہے تو اس کو ضرور اللہ بدلہ دیتا ہے، یہ قرآن کہا ہے، اس سے بڑی کوئی واحد ہو سکتا ہے، انا کذلک نجزی المحسنین، ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، اللہ کی رحمت نیکوکاروں کے قریب، اللہ نے کھل کھل کے بیان فرمایا ہے، کوئی پوشیدہ نہیں اس میں، سب صحیح ہے، جو محسن ہوگا یعنی نیک کام کرنے والا ہوگا اللہ اس کو طرح طرح کی نعمتوں سے نوا دے گا، آگے بھی ہم نے روزہ رکھا ہے، تراوی پڑھا ہے، تلاوت کیا ہے، دعا کیا ہے، ہاتھ اٹھائے رہے 15 منٹ کوئی دیر دیر سے دعا ہوتی ہے تو اس کا ثواب بندہ نہیں دیتا، میرا بندہ میرے سامنے ہاتھ پھیلا ہوئے، ایک وجہ کسی بزرگ کا قول ابھی نقل کیا ہے، مولانا کو یاد ہوگا کہ ایک آدمی کو اجر جو ملا تو آدھا ملا، ان کے دل میں کہ اتنا ملے گا اللہ کے یہاں سے، ان کو آدھا ملا، میں کہا یہ اللہ آدھا آپ کو کیوں ملا، ایک ہی ہاتھ اٹھائے تھے نا، اگر دونوں اٹھائے تو پورا اٹھا ملا ہوتا، من میں دعا کے آدام میں تھے کہ ہاتھ اٹھا دونوں اٹھاؤ، یہ کرو اس کے بھی آدام، مانا بڑا اٹھا سامنے گھر میں بیان کیا کہ دعا میں ذرا ہاتھ اچھاتے رہنا چاہیے، میں ایک مولی لوگ بس ملنا چاہیے، یہ کیا اسے بھی ہو جائے گی، میں نے کہا مانا یہ کام مجھے نہیں ہوگا، یہ صورت بیان کر کے کیا دکھ میں کیا کر، ایک بزرگ آدمی بیان کر رہا ہے کہ دعا اشتہار کرو، تو یہ کون سی بڑی بات ہے، تیری اعتراض کرے گی کو عادت ہوتی ہے، وہ لاتوں ان کی عادت کرے گی، میں وہ کہتا ہے کہ نہ تجھے محسنین،
ایسی یہ محسنین کو جو عمرے کو گا رہے ہیں ان کو جزا دیتے رہیں گے، یہاں بھی دیں گے وہاں بھی دیں گے، مجھے جزا میں تم نے عمل میں کوتاہی نہیں کیا ہے، باوجود کمزور ہونے کے تو ہم کیوں جزا دینے میں کوتاہی کریں گے، باوجود قادر ہونے کے ہم خدا تم کو مارا مقدم جو اس کی تقدیر کرتے ان کے لیے ہلاکت ہو چلا ہے کلو بسمت ہو خرید ہے دوسرے لوگ کو ہے، یہ تو متقیوں کا دن ملے گا، اور جو کچھ چھڑے اڑا رہے تھے روزے میں کھا بھی رہے تھے بلکہ مذاق اڑا رہے تھے، سنو افراد کیا ہے کلو بسمت ہو خرید ہے ان کو مسلم ہوں تو میری ہوں، یہ تو متقی لوگ ہیں، یہ تو متقیوں کی جزا ہے، اگر جو کھا پی رہے تھے معاشی کر رہے تھے گناہ کر رہے تھے اس کی جزا یہ ہے کھاؤ پیو تم مجرم ہو، ور ہے ان لوگوں جو تقسیم کرنے والے ہیں، تو یہ لاکھ پی رہے کیا مجرم ہوگا کون کیا ہے، جب یہ کہا جائے عمل ان کا کیا ہے، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ رکو کرو تو لائے کو رکو نہیں کرتے، کہا جاتا ہے کہ نماز پڑھو رکو سے مراد یہی ہے رکو بھی ہے نماز سے مراد نماز بھی، کہا جاتا ہے نماز پڑھو رک نہیں کرتے، روزہ رکھو روک نہیں کرتے، اس کا بدلہ بالکل میں نہیں، جو نہیں دھوپ دھوپ میں روزہ رکھتے ہیں بھوک پیاس برداشت کرتے ہیں کیا اللہ ان کو اجر نہیں دے گا اور ان کو نہیں پکڑے گا، ہو سکتا ہے دوسرے کرم سے نہ پکڑے لیکن مستحق پہ یہی کہ پکڑ ہو جائے گی، وہی تو اپیل رحم کو لا یا قوم وہی یوں میں دل مقدمی اللہ تعالیٰ جان فرما رہے ہیں کہ ہم نے بیان کر دیا کہ جو محسن ان کو خوب اجر و ثواب دیں گے اور جو مجرم ہے وہ اپنا حق سننے کے لیے حاضر ہوگا، اس بنا پر میں نے یہ آیت پڑھی چند آیتیں ہیں، آیت کہ ہم نے روزہ رکھا ہے، روزہ اس لیے رکھا تھا کہ متقی ہو جائے تو اس نے طرح ہم کو سب کے ساتھ ساتھ چھوڑنے پڑے کہ سب یہ متقی ہو بیٹھے ہوئے ہیں، کسی کا دادا دادا ہے کسی کا کم ہے، لیکن تقوا کی صورت ایک روزہ بھی اگر رکھتا ہے تقوا کی صورت آئے تھی ان شاء اللہ، ایک پارا بھی پڑھا ہے ان شاء اللہ اس کا ثواب اس کو ملے گا، ایک مرتبہ اللہ کہا اس کا ثواب ملے گا، دو مرتبہ درشری پڑھا اللہ ثواب دے گا، اس بنا پر ہم کو اللہ تعالیٰ نے متقی بنانے کے لیے روزہ رکھا ہے، ہم نے روزہ جب رکھا ہے تب اللہ سے امید رکھیں کہ اللہ روزے کا جو حق تھا تو ہم نے نہیں ادا کیا لیکن آپ اپنے فضل و کرم سے ہم کو متقیوں میں سے بنا دیجیے، ہمارا شمار متقیوں میں کر دیجیے، متقیوں کے دفتر میں ہمارا نام بھی لکھ دیجیے، دعا کیجیے جزا بھی اس میں جزا بھی متقی آپ ہو کے ماشاء اللہ جیسے اب اس کی جزا یہ ہے کہ آپ کو ایسی چیزیں ملے گی ہے کہ جس کا تصور بھی نہیں کر سکتے، لا عین رات بلا قدر سمعت بلا خطرہ نہ قلب بشر، نہ آنکھوں نے ان نعمتوں کو دیکھا ہوگا نہ کانوں نے سنا ہوگا نہ قلب بشر کو اس کا خبرہ گزرا ہوگا، ایسی نعمتیں ہیں خوب سوچ لو، ایسی نعمتیں دسترخوان میں بہت لمبے لمبے ہوتے ہیں، ہم لوگ دیہات کا دسترخوان کیا ہوتا ہے تین چیزیں تھی پکوڑی یہ بس، تھوڑا سا اور آگے بڑھے بڑھے تو دسترخوان بھر سا بھر گیا، پھر گجرات میں آئے تو اور دسترخوان بڑھ گیا، پھر ساؤتھ افریقہ میں وہاں گئے آئے سارا دسترخوان، یہاں سے وہاں پہ دسترخوان رہتا ہے، مالک نے کہا بھائی تھوڑا چھوڑ دو جگہ ہوگا کہا تم چھوڑو رو میں اپنے دسترخوان کو ناکے نہیں کر پاؤں گی، یہاں کا دسترخوان اور اللہ کی دسترخوان کیا کچھ ہے، ترتیب سے ہم لوگوں دسترخوان اب جنت والا باقی ہے، گجرات کے پاس کوئی اور دسترخوان نہیں آنے والا ہے وہی ہے، میں کہتا ہوں وہ سے پوچھ میں نے اب اس دسترخوان کے بعد دیہات کا دسترخوان دیکھ لیا، کوئی ہم لوگ آئے یہاں دو لوگ صبح کو سیب کھانے کے حاضر گئے، میں جا رہے صبح کو سیب کھایا جاتا ہے کہا رہے بہت اچھا ہوگا ایسے، میں کہ چلو بھائی تم کھا رہے ہو جاؤ تو بھی کھا لیں، بمبئی گئے دسترخوان اور پڑا ملا، یہاں آئے اور دسترخوان پڑا ہوا ملا، گجرات گئے تھے اس سے بھی بڑے گجراتی لوگ ہیں لیکن دسترخوان کا بڑا تھا، اتنے شربت رہتے ہیں شربت پینے کا پھر بن لیجیے بعد وہ کہتے ہیں ہمیں پانی پیا ہی نہیں خود ملی رہو ہم شربت ہی پی رہے جوش کرتے ہیں، اور نعمت اور جنت کی نعمتوں کو طریقہ آیا ہے روایت شاید رہی کو میں نے سنا کہ جنت میں اتنی نعمتیں ہوں گی
کہ جنتی کہیں گے کھائیں کس چیز کو، کیسے کھائیں، یہاں بہت سی چیز ہوتی ہے نہ کہیں کیسے نہ پوچھتے ہیں کیسے کھائیں، تو آپس میں بات کریں گے کہ دیکھو دنیا میں کوئی مشکل پیش آتی تھی تو مولوی لوگ ہمیں بلاتے تھے، یہ کھانے کے موقع کو انہیں کو بلا، وہی کھانے کے ڈھنگ سے سکھائیں گے، جیسے عمل کے ڈھنگ سکھایا ہے یہ مولوی کھانے کا ڈھنگ بھی بتائے گا کہ اس کو اسی طرح کھاؤ، سمجھے نہیں یہ مولوی تعلق رکھیے ہر جگہ کام آئیں گے مولوی ان شاء اللہ، اخیر تک ہم مولوی آتے ہیں جنازہ آتا ہے مولوی صاحب سب کہتا ہوں، جو ان کے دوست احباب ہیں وہ اسٹوکر لے کے کھڑے رہتے ہیں، ہے کہ وہ سب دیکھیے ہم لوگ تو یہی کرتے ہیں، یہ بھی ایک ہم لوگ کام ہے کہ جنازے کی نماز آتی ہے ہمارے کہاں جائیں گے بیچارے، لیکن دوستوں کا حال میں کہہ رہا ہوں جو تاجر تجارت میں دوست ہیں عموماً اسکوٹر لے کے کھڑے رہ کے شریک بھی نہیں ہوتے، اور کندھے پہ جانے والے جس کو سب لوگ دلیل سمجھتے ہیں علماء یہی کندھے سے پہنچاتے ہیں، اسکوٹر والا کوئی نہیں پہنچاتا، یہیں ساتھ چھوڑ دیتے ہیں دنیا دار، دنیا دار یہی ساتھ اپنے دوستوں کا ساتھ چھوڑ دیتے ہیں، یہ ہمارے مولوی اور طلبا ایک دوسرے کا یہ بھائی چلے جائے جانا جاتے ہی نہیں، رات رات بجے 11 بجے 12 بجے رات کو آتے ہیں، کوئی تعلق بھی نہیں تب بھی جاتے ہیں ہم الحمد للہ، تو یہ کام بڑا پوچھتا ہے، علامہ ابن چودھری نے لکھا ہے کہ کسی کے تعلق پر بھروسہ نہ کرنا، علامہ ابن چودھری مجھے شکی دے گئے کہتا ہے یہاں تک کہ اپنی بیوی کے پر بھروسہ پورا مت کرنا، کب وہ دبا جائے بھروسہ مت کرنا، لیکن اگر بھروسہ کیا جاتا ہے کہ دینی جو محبت ہے اس پر کسی درجے میں بھروسہ کیا جاتا ہے، اور یہ بھی بہت نادر چیز ہے، دین سے کسی جو تعلق ہے وہ قابل بھروسہ ہے، تو جنازے سے ہم دیکھتے ہیں قابل بھروسہ ہے، کئی مولوی کام آتے ہیں یہ تاریخ میں نہ رہے تمہاری جان بھی پوری رہ جائے گی، ان کو ذریعے سمجھتے ہو یہی سرکار کو خراب کرنے والے تمہارے کندھے پر تم کو لے کے جاتے ہیں، کام یہی آ گئے اور جنت میں جن کو مقام ملے گا اس کو پوچھ رہی نہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو صحیح دین کی سمجھ اور فراست عطا فرمائے، صحیح عقیدہ عطا فرمائے، صحیح بصیرت عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو دیندار بنا دے، متقیوں پر اہلکار بنا دے، ہمارا لوٹنا عزت کے ساتھ ہو، اس عزت کے ساتھ نہ ہو لوٹنا سب کو ہے، انا للہ ہم کو لوٹنا ہے، ایک لوٹنا زندگی کے ساتھ ہے، ایک لوٹنا محل میں جاتا ہے، ایک چور گھس جاتا ہے محل میں، لندن کے جو ہے بادشاہ عورت اس کے گھر میں چور گھس گیا، اتنے پہلے بدل جائے اتنے پہلے پیچھے پہنچتے تو نہیں آتا، لیکن وہ بھی بڑی چلی عورت تھی، آپ پوری دیکھا تم پیسے آ گئے تم کو ضرورت ہے، اگر تم کو شراب کی ضرورت ہے میں حاضر ہوں، چیز کی ضرورت ہے حاضر ہوں، کیا ہوا کوئی بیمار ہے تمہیں دوا دینا، اور 100 سال کی عورت ہو رہی ہے دماغ صحیح جو تو پہنچا چور نا، لیکن یہ کہ چور بھی پہنچ سکتا ہے لیکن اس کی ذلت ہوگی عزت نہیں ملے گی، ہم کو بھی خدا کے دربار میں جانا ہے، اور ہر شخص کو جانا ہے جو نیک اعمال لے کے جائے گا اس کی عزت افزائی ہوگی، اس کو اس کی دھلائی ہو جائے، دوسرے کھانے میں اترو صاف ستھرے ہو جائے گا، دوستو اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنے فضل و کرم سے دنیا کی نعمتوں سے نواز دے اور اخروی نعمتوں سے نواز دے، بہت بڑی نعمت ہے وہ، اس کا حریث بنو، اس کے حریث بنو، نہ کہو اللہ تعالیٰ سے تعلق درست کرو، رمضان تعلق کی درستی ہی کے لیے آیا ہے، غافل نہ بنو، غفلت کے ساتھ دنیا کا کام ہو سکتا ہے لیکن غفلت سے آخرت کا کام نہیں ہو سکتا ہے، سوچیے کلیا غفلت کے ساتھ دنیا کام ہو سکتا ہے، ہمارے حضرت تھانوی جی نے کہا کہ حضرت غفلت سے کیسے ہم نماز پڑھتے ہیں، کہا دیکھو فائدہ ہے فائدہ ہوا ہے، ہر آدمی دکان جاتا ہے کہ نہیں جاتا ہے، فائدہ کا خیال رہتا ہے نہیں خیال ہے تب بھی دکان میں جاتا ہے، آخر کا خیال دنیا کا خیال تمام ان چیزوں کے ساتھ بھی رہ سکتا ہے، ایک نہیں 10 مصیبت ہو لیکن اللہ سے تعلق برقرار رکھو، ہم اللہ کے بندے ہیں ہم رب نہیں ہیں، ہم ارباب میں رب نہیں ہیں، ہم رب نہیں ہیں کہ ایک دوسرے کی چیمیں گویاں کریں نقطے چینیاں کریں،
ہم اللہ کے بندے ہیں، ہم کو بندوق در رہنا چاہیے، بندوق در رہو گے، بندوق در رہو گے تو کسی کو ذلیل نہیں سمجھو گے، اگر ذلیل نہیں سمجھو گے تو اللہ تعالیٰ کو کوئی عزت ہوئے گا وہاں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق دے۔ یہ سب رمضان شریف کا ملاحظہ ہے، کیونکہ یہاں کئی سال بعد بیان کر رہا ہوں، جبکہ ہر سال یہاں بیان کرتا تھا، قدر نہیں، جب ٹوٹی پھوٹی مسجد تھی بہت ہی تو ہر سال بیان کرتے ہیں، جب سے یہ بن گیا مجھ سے پوچھتے ہی نہیں، میں پوچھ رہا ہم کو کوئی بات نہیں، ہر سال آتا تھا، ہر سال اثر کی نماز یہی پڑھا تھا، میں بیان کرتا تھا، میں اللہ تعالیٰ اس بیان کو بھی قبول فرمائے اور اس بیان کو بھی قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو صحیح معنی میں متقی بنا دے، اور متقیوں کے جو اجر و ثواب ہے اس دنیا میں دے اطمینان، کیا دنیا میں اطمینان، سکون، ہزار مصیبت اطمینان، احمد اللہ کے دل مطمئن رہتا ہے، اللہ کی طرف سے جو آیا سب ٹھیک ہے، ہر چیز دوست میرا سر دیکھو جو دوست کی طرف سے سب ٹھیک ہی ٹھیک ہے، آگے کا لیتا نہیں اتنا بدوا دی ہمارے لیے، طبیعت ہماری بھی خراب رہتی ہے، تھوڑا سا کمزوری بھی ہے، لیکن بیان کی بہت کمزوری نہیں رہتی، اللہ کا شکر ہے بیان کر رہا ہوں، مہینے سے 15 دن تو بیان کر لیا ہوں، کوئی دن خالی نہیں، اور آج بھی بیان کر دیا، اس کے لیے بھی بیان کی، نماز میں نہیں ہے اس پر بھی بیان کر دیا، اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے اور نافع اور مفید بنائے، اور اللہ کے موجب اجر و ثواب اس کو بنا دے، سب جو ہے کام میں نے بتا ہوا، میں دعا کر جا رہے ہیں، اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ تعالی علیہ وعلى آلہ وصحبہ، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، یا اللہ کو عافیت سے تقوا والی زندگی ایسی بنا، اپنی محبت اور نسبت سے سرفرا فرما، یا اللہ ہر قسم کی عافیت سے، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ایک ٹکڑا بھی ایسا جو میں نے کہا تھا کہ آدمی دکان جاتا ہے تو بھی حاجہ کا خیال رہتا ہے، جب نماز پڑھو حاجہ کا خیال رہا رہتا ہے، جب دنیا کر رہے ہو کرانے کے حیدر ہو جائے، جاؤں نہ ہم کو ہو جائے، اسی لیے دن مصیبتوں آئے خطا بھی ہے تو بھی نماز ادا کرتے رہو، یہ پوری بات ہوگی حضرت۔